Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بخاری شریف میں ایک حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کل قیامت کے دن میں تین لوگوں کا مخالف رہوں گا اور ان میں سے ایک وہ شخص ہوگا جو مزدور سے پورا کام لے اور اس کی مزدوری ادا نہ کرے. پیارے آقا کا یہ بھی فرمان ہے کہ مزدور کو اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے پہلے اس کی مزدوری ادا کر دیں. اسی لیے اگر ہم بھی اپنے گھر میں مزدور سے کام لیں تو پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کی پوری مزدوری ادا کرنے کا اہتمام کرنا چاہیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.